बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इमरान खान के जलसे को नाकाम बनाने के लिए पूरी कोशिशें की जा रही हैं, यहाँ तक कि इमरान खान को नज़रबंद भी किया जा सकता है। फिर आपको बताएंगे कि कल जो हमने आपको एक इत्तला दी थी कि अगर इमरान खान ने मुल्क के अंदर दुश्मनियाँ ना पाली होती तो अमेरिका की धमकी को रद्दी की टोकरी में फेंक दिया जाता। बड़ी अहम इन्फॉर्मेशन हमने आपको दी थी जिसकी आज तस्दीक हो गई है, उसकी डिटेल भी आपको बताएंगे। और फिर आपको बताएंगे कि फवाद चौधरी ने इंकिशाफ किया है कि इमरान खान को दीवार से लगाए जाने की कोशिशें हो रही हैं, और अगर इमरान खान को दीवार से लगाया गया तो फिर क्या होगा वो भी उन्होंने बताया है। और फिर आपको बताएंगे कि वेटरन्स ऑफ पाकिस्तान ने ख़त लिखा है कि हमें फौरी तौर पर केयर टेकर हुकूमत चाहिए जो इलेक्शंस की तैयारी करे, और ये जो मौजूदा हुकूमत है ये हमें किसी सूरत कबूल नहीं है, और ये मुल्क जिस तरफ जा रहा है हम मुहिब वतन लोग इस मुल्क को उस तरफ जाते हुए नहीं देख सकते, लिहाजा होश के नाखून लें। और ये वेटरन्स ऑफ पाकिस्तान कौन है ये भी आपको बताएंगे। तो सारी डिटेल्स आपके सामने रखते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। तो पहली खबर यह है कि DC लाहौर ने इमरान खान को ख़त लिखा है कि आप जलसे में ना जाएं क्योंकि आपकी जान को ख़तरा है, सिक्योरिटी खदशात हैं, और आपसे गुजारिश है कि आप स्क्रीन पर जलसे से खिताब करें। तो नाज़रीन, इमरान खान की जान को ख़तरा तो है और दुनिया में बहुत सारे लीडर्स हैं जिनकी जान को ख़तरा है, लेकिन आपका काम है कि आप इमरान खान को सिक्योरिटी दें, और उस लेवल की सिक्योरिटी दें जो आप वज़ीर-ए-आज़म को देते हैं, बल्कि उससे भी ज़्यादा, क्योंकि इमरान खान की जान को ख़तरा है। और इमरान खान इस वक्त एक इंटरनेशनल लीडर हैं। अगर उन्हें कुछ हो जाता है खुदा ना ख्वास्ता, जो कि बहुत सारे लोगों की ख्वाहिश भी हो सकती है, लेकिन वो ये नहीं जानते कि उसके बाद जो मुल्क में एक भूचाल आना है जो कभी भी नहीं रुकेगा, क्योंकि अब वो बातें नहीं रहीं कि 3-4 दिनों में कौम भूल जाएगी। आपने इतने दिनों में देख लिया होगा कि कौम इमरान खान के बगैर चलना ही नहीं चाह रही। जब से इमरान खान की हुकूमत गिरी है कौम को कोई इंटरेस्ट ही नहीं रहा कि हम कामयाब मिसाइल के तजुर्बे कर रहे हैं, अमेरिका से हमें इमदाद मिल रही है, चीनी की कीमतें बढ़ गई हैं, घी की कीमतें बढ़ गई हैं, पेट्रोल की कीमतें बढ़ सकती हैं, रूस और यूक्रेन में क्या हो रहा है, दुनिया में क्या हो रहा है, कौम को कोई इंटरेस्ट ही नहीं रहा। कौम कहती है हमें इमरान खान वापस चाहिए। हम इन चोरों को और गद्दारों को अपना हुक्मरान तस्वर करने के लिए भी तैयार नहीं हैं जिन्हें आपने हमारे सर पर मुसल्लत कर दिया है। तो इमरान खान के जलसे को रोकने की तैयारियां हो रही हैं, जलसे को नाकाम बनाने की तैयारियां हो रही हैं, और इतलात ये भी मिल रही हैं कि मशावरत जारी है कि क्या इमरान खान को नज़रबंद कर दिया जाए, क्योंकि इंटरनेट बंद करने का ऐलान तो हो चुका है लेकिन उसका कोई फ़ायदा होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। इंटरनेट बंद होगा तो जिन लोगों ने घर में बैठकर जलसा देखना था वो भी पहुंच जाएंगे मीनारे पाकिस्तान। फिर नाजरीन, कल हमने आपको बड़ी अहम इन्फॉर्मेशन दी थी जिसकी आज तस्दीक हो गई है। हमने आपसे कहा था कि ये जो पाकिस्तान अफ़गानिस्तान पर हमले कर रहा है, क्या पाकिस्तान अपनी सिक्योरिटी के लिए कर रहा है? पाकिस्तान ये हमले तब क्यों नहीं कर रहा था जब तालिबान आकर बाढ़ उखाड़ रहे थे? और फिर कल जब नेड प्राइस से पूछा गया कि ये जो पाकिस्तान अफ़गानिस्तान पर हमले कर रहा है आपको इसके बारे में इन्फॉर्मेशन है, तो नेड प्राइस ने कहा कि हाँ हमारे पास सारी इन्फॉर्मेशन है। यानी उनकी बॉडी लैंग्वेज से लग रहा था कि पाकिस्तान और अमेरिका इस वक्त एक पेज पर है। तो सवाल ये उठ रहे हैं कि क्या पाकिस्तान अमेरिका के लिए अफ़गानिस्तान पर हमले कर रहा है? क्योंकि अमेरिका जब अफ़गानिस्तान से गया था तो अमेरिका की ये ख्वाहिश थी कि अमेरिका जब चला जाए तो वो काम जो अमेरिका अफ़गानिस्तान में कर रहा था वो पाकिस्तान करता रहे, और पाकिस्तान भी यही चाहता था, क्योंकि हम पिछले 20 सालों से अमेरिका की जंग लड़ रहे हैं। अब अमेरिका चला जाएगा तो हम क्या करेंगे, और फिर हम ये जंग लड़ते रहेंगे तो हमें अमेरिका से कुछ ना कुछ मिलता भी रहेगा। इमरान खान ये नहीं चाहता था। इमरान खान का मानना ये है कि अमेरिका से जो हमें थोड़ा बहुत मिलता रहता है उससे ज़्यादा का हमें नुकसान उठाना पड़ता है। पाकिस्तान को, पाकिस्तान की कौम को, जिस तरह के अफ़गानिस्तान की जंग में हमें 20 अरब डॉलर्स इमदाद में मिले और हमें 200 अरब डॉलर्स का नुकसान हुआ, तो फ़ायदा तो कुछ लोगों को होता है, नुकसान पूरे मुल्क को उठाना पड़ता है। और फिर जब आपके मुल्क में अमन नहीं होगा, दहशतगर्दी के वाक़यात होते रहेंगे, ज़ाहिर है आप उन पर हमला करेंगे तो वो भी आपके मुल्क में छोटे मोटे हमले करते रहेंगे। तो यहाँ पर इन्वेस्टर कैसे ठहरेगा? गैर मुल्की इन्वेस्टर यहाँ से भागेंगे, और जब तक आपके मुल्क में अमन नहीं होगा तब तक आप स्टेबल नहीं हो सकते, तब तक आप तरक्की की राह पर गामजन हो ही नहीं सकते। तो कुछ लोग इस सब के आदी हैं, वो इस सब को लेकर इसी तरह चलना चाहते हैं जिस तरह के पाकिस्तान दहाइयों से चलता आया है।
عمران خان چاہتے ہیں کہ نہیں، بہت ہو گیا، اب ہم نے دوسروں کی جنگوں کا حصہ نہیں بننا، اب ہم نے صرف اور صرف پاکستان کی نیشنل انٹرسٹ کو دیکھنا ہے، اب ہم نے ترقی کرنی ہے، اب ہم نے پاکستانیوں کی سیکیورٹی کی بات کرنی ہے۔ تو یہ اختلاف تھا جو اب واضح ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں تھی، امریکہ نے دھمکی تو دی تھی لیکن ایسی کوئی بات نہیں تھی کہ پاکستان امریکہ کی دھمکی سے ڈر گیا یا ہماری فوج امریکہ سے ڈرتی ہے۔ ہاں، امریکہ کی اس دھمکی کا فائدہ اٹھایا گیا۔ ہم نے کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ اگر عمران خان نے دشمنیاں نہ پالی ہوتی تو امریکہ کی اس دھمکی کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا جاتا۔ امریکہ تو عمران خان کے سامنے جھک رہا تھا، یہ تو ڈونلڈ لو پر پریشر پڑا، اس نے ایک ٹرائی ماری اور اس ٹرائی کا فائدہ اٹھایا گیا۔ امریکہ نے خود آ کر تو عمران خان کو نہیں نکالا، اس نے سازش کی، اس نے لوگوں کو خریدا۔ آپ نے لوگوں کو روکا کیوں نہیں؟ کیونکہ آپ عمران خان کو نکالنا چاہتے تھے۔ تو جو باتیں ہم نے آپ کو کل کی ویڈیو میں بتائی تھی وہ آج کنفرم ہو گئی ہیں۔ کنفرم کیسے ہوئی ہیں؟ فواد چودھری جو کہ وفاقی وزیر تھے، انہوں نے آج بہت بڑی بات کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اگر ہمارے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات اچھے ہوتے تو آج بھی ہم حکومت میں ہوتے۔ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ امریکہ سے دھمکی نہ آتی، امریکہ سے دھمکی تو آنی تھی اور وہ تو آئی ہے، لیکن ہمارے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات اچھے ہوتے تو آج ہم حکومت میں ہوتے۔ تو کل ہم آپ کو جو بات بتانا چاہ رہے تھے، کیونکہ بہت ساری باتیں ایسی ہوتی ہیں جو ہم آپ کو کھل کر نہیں کر سکتے، فواد چودھری نے آج اس بات کو آسان کر کے بتا دیا۔ پھر فواد چودھری نے ایک اور بات کی کہ یہ جو امن ہے یہ عمران خان کی وجہ سے ہے، لہٰذا ہمیں دیوار سے نہ لگایا جائے۔ وہی بات، عمران خان کو دیوار سے لگانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ فارن فنڈنگ کیس جو 30 دن کے اندر اندر حل ہو جانا چاہیے۔ عدالت نے فیصلہ سنا دیا ہے کہ عمران خان کے خلاف جو فارن فنڈنگ کیس ہے یہ 30 دن کے اندر اندر حل ہو جانا چاہیے۔ باقی نواز شریف، شہباز شریف اور اس وقت حکومت میں جتنے بھی لوگ ہیں سب کے خلاف کیسز چل رہے ہیں۔ فواد چودھری نے کہا کہ جب آپ پارلیمانی ممبران کی لسٹ دیکھیں تو آپ کو ایسا لگے گا کہ جیل میں اٹینڈنس لگ رہی ہے، تو ان سب کے کیسز سالوں سے پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں، لیکن عمران خان کے خلاف جو ایک ہی کیس ہے فارن فنڈنگ کا، اس کا فیصلہ 30 دن کے اندر اندر ہو جانا چاہیے۔ تو یہ سب کیا ہے؟ فواد چودھری نے کہا کہ اگر عمران خان کو دیوار سے لگانے کی کوشش کی گئی تو یاد رکھیں کہ وہ عمران خان ہے، اور ابھی تک جو ملک میں امن ہے یہ عمران خان کی وجہ سے ہے، ورنہ قوم بڑا کچھ کرنا چاہ رہی ہے۔ آپ نے دیکھا کہ جب عمران خان کو ہٹایا گیا تو عمران خان بنی گالا میں بیٹھا ہوا تھا اتوار کے روز، اور کروڑوں لوگ سڑکوں پر نکلے ہوئے تھے، جن کو کہا گیا کہ 10-15 ہزار لوگ ہیں۔ اور یہ جو سابقہ اپوزیشن جماعتیں تھیں، یہ 17 جماعتیں مل کر بھی 10,000 لوگوں کو کبھی اکٹھا نہیں کر سکی۔ چند لوگوں کو یہ اکٹھا کر کے فوج کو بھی دھمکیاں دیتے تھے، عدالتوں کو بھی دھمکیاں دیتے تھے۔ عمران خان جو کروڑوں لوگوں کو اکٹھا کر رہا ہے اس نے ابھی تک دھمکی نہیں دی۔ تو ناظرین، یہ لمحہ فکریہ ہے، ملک کس طرف جا رہا ہے یہ سوچنا ہوگا۔ عوام کو اس وقت سب سے زیادہ غصہ کس چیز پر ہے کہ وہ لوگ جو ہماری فوج کو گالیاں نکالتے تھے، جو ہماری عدلیہ کو گالیاں نکالتے تھے، وہ آج اقتدار میں آ کر بیٹھ گئے ہیں۔ اور سمجھنے کی بات ہے کہ سب سے زیادہ ٹارگٹ کون ہو رہا ہے، سب سے زیادہ نقصان کس کو پہنچ رہا ہے؟ ہماری فوج کو۔ یہ پاکستان کے لیے سب سے خطرناک ترین بات ہے۔ یہ سب کچھ فوج کو دیکھنا چاہیے تھا اور نیوٹرل نہیں رہنا چاہیے تھا، اس سب کو روکنا چاہیے تھا، کیونکہ امریکہ تو یہی چاہتا ہے، بھارت تو یہی چاہتا ہے۔ تو جن کا کام ہے ملکی مفادات کی حفاظت کرنا، وہ نیوٹرل کیسے رہے؟ عوام یہ سوال پوچھ رہی ہے۔ جو ملک کا بڑے سے بڑا غدار ہے، اب تو ڈاؤن لیکس والے بھی آ کر وزیر اعظم کے مشیر بن گئے ہیں۔ محسن داوڑ جیسے لوگ جو کہتے تھے اوباما پاکستان میں جو ڈرون حملے کرواتا ہے اوباما کو نوبل پرائز دینا چاہیے، وہ آ کر اسمبلی میں بیٹھ گئے ہیں۔ تو ٹارگٹ عمران خان تو نہیں ہوا، عمران خان کو تو مزید مقبولیت مل گئی ہے۔ ٹارگٹ تو جنرل باجوہ ہو رہے ہیں، ٹارگٹ تو ہماری فوج ہو رہی ہے۔ اور ہماری فوج میں چند لوگوں کو نہ دیکھیں، ہماری فوج کے جوان اس وقت بھی بارڈر پر اپنی جان ہتھیلی پر لے کر کھڑے ہوئے ہیں۔ امریکہ تو خوش ہو رہا ہے، بھارت تو خوش ہو رہا ہے۔ مشرف کے دور میں جو فوج اور عوام کے درمیان ایک خلا تھی، وہ عمران خان کے دور میں آ کر دور ہوئی۔ اور آج عمران خان حکومت میں ہوتا تو بھارت کی مجال نہیں تھی کہ آپ کو ڈو مور کہتا، امریکہ کی مجال نہیں تھی کہ آپ کو ڈو مور کہتا۔ اور بہت سارے لوگ یہ جانتے تھے، وہ صرف عمران خان کو سبق سکھانا چاہتے تھے کہ دیکھو تم ہمارے بغیر نہیں چل سکتے، ہم تمہیں چلا رہے تھے۔ اب انہوں نے دیکھا کہ عمران خان ہمیں چلا رہا تھا، اور اب وہ ضد پر ہیں کہ ہر چیز کا کریڈٹ عمران خان لے رہا تھا، اسی کی مقبولیت بڑھ رہی تھی۔ اب ہم بتائیں گے کہ ہم عمران خان کے بغیر چل کر دکھائیں گے، اور عوام اس ضد پر ہے کہ ہمیں تو ہر صورت میں عمران خان چاہیے۔ تو عوام تو جذباتی ہوتے ہیں، عوام کی تو سننی پڑتی ہے۔ جو اعلیٰ عہدوں پر اور ذمہ دار کرسیوں پر بیٹھے ہوتے ہیں
ان کو جذباتی نہیں ہونا چاہیے, ان کو قوم کی طرف دیکھنا چاہیے. اور یہ ساری چیزیں ریٹائرڈ فوجیوں کو بھی نظر آ رہی ہیں. آج ویٹرنز آف پاکستان نے ایک خط لکھا ہے اور اس خط میں انہوں نے کھلے الفاظ میں ظاہر کیا ہے کہ ہمیں کسی صورت یہ حکومت منظور نہیں ہے. ملکی حالات انتشار کی طرف جا رہے ہیں, ملک خطرے میں ہے اور ہم اپنے ملک کو داؤ پر نہیں لگا سکتے. ہمیں فوری طور پر الیکشنز چاہیے, ہمیں فوری طور پر کیئر ٹیکر حکومت چاہیے جو الیکشنز کی تیاری کرائے. اور ناظرین یاد رہے کہ ویٹرنز آف پاکستان میں 50,000 سے زائد لوگ ہیں جو فوج میں اپنی خدمات سر انجام دے چکے ہیں. ناظرین آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں. اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں, سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں, شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں.